لمیات نظیر کافی نظر لمیات نظیر کافی نظر مثل تو نشد پیدا جانا لمیات نظیر کافی نظر مثل تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شگے تو سرا جانا کہ البغر ولا والموج تغا البغر ولا والموج تغا مل بے کس طوفا ہوش ربا البغر ولا والموج تغا مل بے کیسے طوفا ہوش ربا البغر ولا والموج تغا مل بے کیسے طوفا ہوش ربا مل بے کیسے طوفا ہوش ربا مجدار میں ہو بگڑی کافی نظر مثل تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شہے تو سرا جانا ماشاءاللہ کلام اعلی حضرت ہے, بڑی سنجیدگی کے ساتھ سماعت کر رہے ہیں, سبحان اللہ بھی بول رہے ہیں, لگ رہا ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے لیکن افسوس کہ اسٹیج والوں کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. میں بہت اچھا شعر پیش کر رہا ہوں, مجھے امید ہے ادھر بھی سمجھ میں آ جائے گا. سارا مجمع محبت سے کہیے سبحان اللہ. انا فی عطشوں و سخا کا اتم انا فی عطشوں و سخا کا اتم اے گیسوئے پاک اے ابر کرم انا فی عطشوں و سخا کا اتم اے گیسوئے پاک اے ابر کرم انا فی عطشوں و سخا کا اتم اے گے سوے پا کے ابر کرم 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 بارسل ہارے رم جم رم جم مثل تو نشد پیدا جانا جگ راج کو تاج تو رے سر سو ہے تجھ کو شہے تو سرا جانا. اور حضرات یہ شعر بھی دیکھیں, بہت ہی عشق و محبت میں ڈوبا ہوا شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. ماشاءاللہ بڑی بیداری میں آپ بیٹھے ہیں, نہ ورنہ اتنا لمبا مشاعرہ سننے کے بعد تو مجمع تھک جاتا ہے, لیکن آج بھی ابھی ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے جلسہ شروع ہوا ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا شعر پیش کر رہا ہوں, اور یہ والے محلے جو دو تین لوگ بیٹھے ہیں یہ شروع سے ہاتھ نہیں اٹھا رہے ہیں, آپ ان کے چہرے دیکھ سکتے ہیں, جو ہاتھ اٹھا کر کہہ رہے ہیں ان کے چہرے کھلے ہوئے ہیں, آپ بھی کہہ دیجئے سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور بہت اچھا شعر پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائیں. ماشاءاللہ سبحان اللہ,
ये हमारे इलाके की बहुत ही मोतबर शख्सियत है, अगर इन्होंने नवाज दिया तो समझ लिए कि मेरा भी बेड़ा पार हो गया। शेर पेश कर रहा हूँ कि अल्रूह फिदा का फजिद हल्का, अल्रूह फिदा का फजिद हल्का, यक शोला दिगल बलजल इश्का, अल्रूह फिदा का फजिद हल्का, यक शोला दिगल बलजल इश्का, अल्रूह फिदा का फजिद हल्का, यक शोला दिगल बलजल इश्का, यक शोला दिगल बलजल इश्का, यक शोला दिगल बलजल इश्का, मोरा तन मन धन सब फूक दिया, نعرہ رسالت، نعرہ غوث، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اور یہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ شعر بھی دیکھیں، بہت اچھا شعر پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں، اور اگر ساؤنڈ والوں تھوڑی سی آواز بڑھ جائے تو بڑھا دیجئے، آج جتنی آواز چاہے بڑھا دیجئے، کوئی فرق نہیں پڑے گا انشاءاللہ۔ ویسے میں یہ دیکھ رہا ہوں حضرات، ہاں اتنی بڑھائیے تاکہ سیٹی بھی نہ مارے حضرات، سبحان اللہ۔ یہ پانی نہیں بلکہ جام ہے، اب پی لیا ہے تو تارو تازہ ہو گیا۔ اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس مجمع میں یہ ہمارے میوہ پور والوں نے جلسہ تو کروایا، پیسے بھی دیے، لیکن نعرے کی ذمہ داری باہر والوں کو سونپ دی ہے کہ جتنے باہر کے ہیں وہی نعرہ لگائیں گے۔ اب تک مجھے میوہ والا کوئی بھی آدمی نہیں کھڑے ہو کر کے نعرہ لگاتے ہوئے دکھا ہے، تو ایسا بتائیے کہ کوئی میوے کا آدمی یہاں بیٹھا ہوا ہے یا نہیں، ہاتھ اٹھا کر بتائیے کتنے لوگ میوہ والے ہیں۔ میرا یقین بدل گیا کہ اسی محلے سے ہاتھ نہیں اٹھتے ہیں، بقایا سب جگہ سے اٹھتے ہیں۔ ذرا کھڑے ہو کر کے پیچھے سے نعرہ لگائیے اس محلے سے، ہے کوئی ایسا عاشق اعلی حضرت؟ کھڑے ہوئیے، اللہ اکبر یا رسول اللہ، اللہ اکبر یا رسول اللہ، زندہ آباد زندہ آباد۔ یہ مجھے لگ رہا ہے کہ میوا کے ہیں یا بھگونتا پور کے؟ بھگونتا پور کے، بڑی غلط ہے۔ واہ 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 واہ، بتائیے دوسرے گاؤں کے آ کے یہاں حکومت کر رہے ہیں، ہے کوئی ایسا میوا والا جو کھڑے ہو کر کے نعرہ لگا دے؟ اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، زندہ آباد زندہ آباد۔ ماشاءاللہ، یہ میوہ والے تھے، سبحان اللہ۔ دیکھیے ایک ٹیم جب ریکارڈ بناتی ہے تو دوسری ٹیم توڑتی ہے، دیکھتے ہیں اس ریکارڈ کو کون توڑتا ہے۔ اور متے کا شعر اعلی حضرت کا پہنچا رہا ہوں، سماعت فرمائے کہ بس خام خام نوا اے رضا، بس خام خام نوا